ہم ہر وقت دوسروں کے کیڑے نکالنے اور عیب تلاش کرنے اور کمزوریوں کا پتہ لگانے اور اسے بدنام کرنے میں لگے رہتے ہیں, ہم ہر وقت برائی میں لگے رہتے ہیں. فرمایا ادفع باللتی ہی احسن, فرمایا تم دوسروں کی برائیوں کے پیچھے نہ پڑو, اپنی بھلائی کرو. تمہاری بھلائیاں اگر طاقتور ہوں گی وہ دوسرے کی برائیوں کو خود بخود مٹا دیں. وقت تیزی سے گزر رہا ہے اور ہم نہیں بدل رہے, زمانہ بدل رہا. من اپنا پرانا پاپی تھا, برسوں میں نمازی بن نہ سکا. ہم نہیں بدل رہے, ویسے کے ویسے.